السلام عليكم جناب، کیسے ہیں سب؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج میں اپنے پیرٹس کو پودنا دینے جا رہا ہوں، دیکھیں یہ کیسے کھائیں گے. مٹھو دیکھیں، ابھی پنجرے کے یہ باہر ہے، ابھی اس کے اندر ڈالتے ہیں پنجرے کے. پہلے اس کو اچھی طریقے سے صاف کریں اور پھر ڈالتے ہیں پنجرے کے اندر. یہ ایسے پھینک دیا نا، یہ کھائیں گے. ابھی دیکھیں یہ کیسے آئیں گے کدھر کا. تو گائس دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بھی 5 یا 10 منٹ میں یہ سارے کمپلیٹ ہو گئے. آ جائیں بھائی، آ جائیں، آپ بھی آ جائیں، آ جائیں، آ جائیں. جو کچھ ماتیاں ہیں وہ ابھی ڈولی کے اندر ہیں، بچوں پر بیٹھی ہوئی ہیں. یہ میری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئے تو سبسکرائبس کریں، لائک کریں اور کمنٹس بھی دیں، اور بتائیں کہ یہ میری کالونی کیسی بنی ہوئی ہے.